الف اللہ چمبے میرے من وچ مرشد لائی. آگے بڑھیں گے اور قرآن و سنت کا نفاذ ہوگا اس ملک کے اندر اور یہ پاکستان اسلام کا قلعہ بنے گا اور اس خواب کی تعبیر ہوگی کہ پاکستان کا مطلب کیا نفاذ کے لیے ہمیں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے پڑے. ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کریں گے لیکن یہ خون نہیں.